اور माँ ने बाप ने बिगड़ने वाली चीजें दे दी हैं। कल कोई देख लियो छोटे छोटे 10-10 साल के बच्चे वहाँ रोड पे पड़े होंगे और बस मोबाइल चल लिया, मोबाइल चल, पूरी दुनिया से खुद ही देख देख के हंस रहे हैं पागल। जैसे पहले पागल हंसते थे ना, अब मोबाइल ने पागल बना दिया। मोहब्बतें थी यार, प्यार था यार, आहा क्या जमाना था। इल्म कम था मगर छोटा भाई बड़े भाई के सामने बीड़ी तक नहीं पीता था, अदब का ये आलम था। बेटा बाप के सामने बैठता नहीं था, अदब के मारे खड़ा रहता था। बेटा इन बुजुर्गों से पूछो यार, इनकी बहन या बेटी या इनकी माँ की बहन अगर हो ना, तुम्हें मालूम है वो अपने ससुराल में बड़ी तकलीफ़ें बर्दाश्त कह के मगर भाई के सामने गूंगी हो जाती थी, गूंगी बोलती नहीं थी डर के मारे बड़े भाई के सामने। बहन गलती से कभी इत्तेफाक से ऐसा होता था, देखने में लड़का अच्छा भला है मगर वो शादी के लायक नहीं था, समझे, उसके पास जो मर्दानगी होती है वो नहीं थी, देखने भालने में अच्छा था। गलती से अगर किसी लड़की की शादी हो गई तो उसके बच्चे नहीं हो रहे ना, तो उसने अपने शौहर की इज्जत की खातिर, अपने घर वालों की इज्जत की खातिर उस लड़की ने ना तो अपने ऊपर दाग लगने दिया और ना ही अपने शौहर की बेइज्जती की, बगैर बच्चों की ऐसे ही पूरी जिंदगी उसने गुजार दी, इसलिए कि मेरे अब्बा ने शादी की है। बोलो पूछो ऐसी मिसालें हैं कि नहीं? मगर आज अगर बाप रिश्ता लाए तो बेटी सेट करती है कि देखो होगा या नहीं होगा, बेटा सेट करता है। अव्वल तो पहले ही मोबाइल पे हेलो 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 करके रिश्ता हो गया, होने के बाद अब अगर अम्मा कह रही है अगर ना लाल पीली नीली ना वही क्रीम पाउडर और लाली लगा के कंजड़ी मिल गई, कंजड़ी, इससे 2-2 मिनट अगर बातें कर ली, इसको बस मोबाइल पे मीठी मीठी बातें हो गई, ये उसी पे मर गया। अब कह रहे अम्मा से शादी करूँगा तो वहाँ करूँगा, शादी करूँगा तो, अम्मा कह रही नहीं बेटे वहाँ मत करना, खानदान अच्छा नहीं है, लड़की अच्छी नहीं है, तो चूहे मारने की दवा दिखा के अम्मा को धमकी दे रहा, खा लूँगा मर जाऊँगा। ये चल रहा, अब एक दूसरे का अदब नहीं, प्यार नहीं। अगर एक दस्तरखान पे बैठे होते तो बड़े भाई का इंतजार करते थे कि प्याली में डोंगे से, या पहले तो वो तबाक होते थे उसमें पहले बड़े भाई निकाल लें तो छोटा निकालता था, वो उनकी तरफ को सरकारिया, वो उनकी तरफ को, या फिर बड़ा इजाजत देता था निकालो खाओ तो निकालता था। पूछो ना इन लोगों से, ऐसा होता था। अब अगर 3 भाई है ना, 3, अव्वल तो तीनों इकट्ठे बैठ के खा ही नहीं सकते। अगर तीनों की शादी हो जाए तो तीनों इकट्ठे बैठ के खा ही नहीं सकते, और अगर खा भी ले तो एक दूसरे के चेहरे को नहीं देख सकता, ये नहीं कह सकता तुम ले लो तुम ले। मोबाइल में लगा पड़ा और जल्दी से लौटा और निमाला इधर लगाया, चाहे दस्तरखान पर रगड़ा जाए या प्याली में रगड़ा जाए और खा रहा मोबाइल में देख देख के। ये जिंदगी बना ली है, ये जिंदगी बना ली हमने। और फिर कहते कि हम बर्बाद हो गए साहब, फिर कहते कि हम परेशान हो गए, हमें कामयाबी क्यों नहीं मिल रही है? कामयाबी, दरवाजा कामयाबी का तुम खुद छोड़े पड़े हो। दरवाजा कामयाबी का मैं बताऊं कहां है? चाहते हो तुम? मेरी बातें समझ में आ रही है? तो हां या हूं थोड़ा सा करते रहो ताकि मुझे लगे कि हां सुन रहे हैं। समझ में? अगर रिप्लाई देते रहोगे तो ऐसा लगेगा कि हाँ मैं कुछ समझा पा रहा हूं, समझे? दरवाजा अब नहीं, मेरे नबी के जमाने से ही, मगर ध्यान नहीं है इस पे, तवज्जो नहीं है। 5 वक्त में मुअज्जिन खड़ा होकर के मस्जिद से ऐलान करता है अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा है। तुमने कभी सोचा? क्यों बेटा मजा नहीं आ रहा? चलो जाओ, कोई बात नहीं, तवज्जो तुम रखो इन बच्चों की तरफ नहीं, मेरी आपकी गुफ्तगू है कि अल्लाह सबसे बड़ा है, सबसे। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूं अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। तवज्जो रखना एक एक जुमले पे, मैं गवाही देता हूं अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूं बेशक मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। अब आता हय्या अलस
آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، اور تم کامیابی کا دروازہ چھوڑ کے جا رہے ہو۔ 1400 سال سے کسی مذہب میں کامیابی کی طرف نہیں بلایا جا رہا سوائے ہمارے مذہب اسلام کے۔ کامیاب نہیں ہوتے کیا؟ 8ویں دن پڑھنے والا نمازی اور جلسے میں آ جائے سب سے بڑا جنتی، 8ویں دن مسجد میں جاتا، 8ویں دن وہ بھی مسجد سے ایسے نکل کے بھاگے گا جیسے جیل سے بھاگ رہا، تیری چپل گرائی، میری گرائی، ان کی گرائی، ان کوئی مطلب نہیں، کسی کے جوتوں پہ چڑھ جائے، کسی چاہے وہ نئے جوتے خرید کے لایا ہو، جب تک کھوند کے نہیں جائے گا نا اس کو، تب تک اس کے دل کو ٹھنڈک نہیں پہنچے گی۔ یہ دل میں حسد ہوتا، حسد۔ دل صاف کرو۔ 1400 سال سے میرے نبی کے زمانے سے تمہیں بتایا جا رہا، حی علی الفلاح، آؤ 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 کامیابی کی طرف۔ 24 گھنٹے میں 5 مرتبہ اعلان ہوتا ہے۔ اب جب تم جا ہی نہیں رہے ہو، مان ہی نہیں رہے ہو، تو کیا ہوگا؟ پھر کیوں رو رہے ہو کہ ہم کامیاب نہیں ہوتے، پریشان ہیں؟ سوچنے کی بات ہے، ذرا دماغ سے سوچنے کی بات۔ چلو یہ تو اذان ہو گئی، میں یہ نہیں کہتا تم اپنا کام مت کرو، صبح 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 اس کی آنکھ کھلے گی اور آنکھیں ملتا ہوا کھیتوں پہ پہنچ جائے گا، روڈوں پہ پہنچ جائے گا، ٹھنڈی ہوا لینے یا گرم ہوا لینے، جیسا موسم ہے ویسے ہی گھومتا ہے۔ فجر کی نماز پڑھ لے، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اب تو اپنے کھیتوں پہ گھومنے جا، تیرے ہاتھ میں تسبیح ہو یار، پڑھتا چلا جا، کتنا سنہرا لگتا ہے، سمجھے؟ کم سے کم اللہ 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 اللہ، جدھر سے نکل جائے گا نا تو برکتیں برکتیں ہوں گی یار۔ کر کے تو دیکھ، تو کر کے دیکھ۔ ایسے ہی ہم لوگ ولیوں کی کرامت سنتے ہیں نا، کرامت سنتے تو بڑے خوش ہو جاتے ہیں، ان کے پاس تو کرامت تھی، تمہارے پاس کیا ہے؟ اپنے پاس تو نمازیں بھی نہیں ہیں نا، روزے بھی نہیں ہیں، کوئی اچھائی نہیں ہے، نیری برائیاں ہیں سر سے لے کے پاؤں تک۔ ہر آدمی اگر 100 مرتبہ تو دن میں بول ہی لیتا ہوگا، 100 مرتبہ، 100 سے بھی زیادہ بولتا ہوگا، تو 50 مرتبہ اس میں جھوٹ بولتا ہوگا، جھوٹ۔ یہ موبائل ہے نا، موبائل، اور اچھا اس میں بڑے بڑے لوگ بھی پھنسے ہوئے موبائل۔ ہلو کہاں پہنچ گئے؟ ہے مراد آباد میں، تو بتا رہا ہرتلے میں۔ یہ کیا سچ ہے؟ یہ بھی تو جھوٹ ہے۔ ہلو کہاں ہے؟ دکان پہ، بولا دکان پہ، اور ہے مکان میں۔ یہ کیا سچ ہے؟ یہ کیا؟ یہ بھی جھوٹ ہے، جھوٹ۔ گھر سے نکلا، بچے نے دامن پکڑ لیا، ابو کہاں جا رہا؟ بولے بیٹا تیرے لیے مٹھائی لینے جا رہے ہوں۔ سچ ہے کیا یہ؟ ماں کی گود میں بچہ، ماں کی گود میں چپ نہیں رہا ہے تو اس پہ بسم اللہ اور اعوذ باللہ اور سورہ عصر پڑھ کر نہیں پھونکے گی۔ اگر اس کو چپائے گی تو وہ بھی جھوٹ بول کر چپ جا دے، کتا آ رہا، بندر آ رہا، بلی آ رہی ہے۔ یہ مذہب ہے ہمارا۔ اور اگر یہی مدرسے میں پڑھنے والی ہوتی نا تو اسے معلوم ہوتا کہ اگر ہمارا بچہ رونے لگے تو پھر اب کسی کے پاس نہیں جاتی، وہ وہی گود میں لیتی اور اعوذ باللہ بسم اللہ اور سورہ عصر 8 مرتبہ، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، 8 مرتبہ پڑھ کے پھونک دے دی۔ میرا دعویٰ ہے ساری دنیا کے عمل ایک طرف اور قرآن پاک کا عمل ایک طرف۔ اب وہ دیکھ رہی ہے کہ اگر میرے بچے پہ نا نظر لگ گئی، اڑ رہا ہے، جسم ٹوٹا ہوا، تو وہ مدرسے میں پڑھ کے آئی ہے، کیونکہ اسے بتایا گیا 29ویں سپارے کی آیت پڑھتی، بسم اللہ پڑھتی، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ۔ 11 مرتبہ پڑھ کے پھونک دیتی، چاہے وہ آسیب کی نظر ہوتی ہے، انسان کی نظر، کسی بھی شے کی نظر، انشاءاللہ ختم ہو جاتی۔ ساری دنیا کا عمل ایک طرف اور قرآن پاک کا عمل ایک طرف۔ جھوٹ بول کے چھپا رہی ہے، جھوٹ بول کے چپ جا دے، بلی آ رہی، بلی آ رہی، بلی دیکھ دیکھ کتا گیا، کتا گیا، کتا گیا۔ یہ سچ ہے کیا؟ ہمارا مذہب تو یار بڑا سچا ہے نا، ہمارا مذہب بہت سچا ہے یار۔
ہمارا دین اسلام بہت سچا ہے مگر ہم خود جھوٹے ہو گئے ہیں. یہ کمیاں ہم میں ہیں. ذرا ذرا بات پہ اور بات انسان ایک دوسرے سے ہنسی مذاق میں دوستوں میں نرا جھوٹ بول لیا, نرا جھوٹ. اور ذرا سن لو پیارے, اب ذرا قرآن سنو. اللہ فرما